جب انہوں نے آپ کو بتا دیا تھا کہ یہ پرانی بات ہم آپ کو چاہیے تھا کہ یہ ہم سے غلطی ہوئی ہم اتار دیتے ہیں. میں نے بولا کہ میں آپ کو بھوکا لے کر اسے ہم سارے اتنی محنت اتاروں میں نے اسے گولی مار دی میں نے اسے گولی مار دی. یہ اس عورت نے قرآن کو جان پوچھا یہ جھوٹ بول رہا ہے مانتی ہی پاپا مارتی ہے نا یہ ہوتی ہے بندہ کہے یار ہاں انشاءاللہ آپ لوگ کو ہم پہ پورا ٹرسٹ ہونا چاہیے. ہے کہ تمہیں